अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मस्जिद नबवी के सहन में ये जो गेट 369 आप देख रहे हैं, इसके बिल्कुल सामने रोज़ा रसूल है। हम यहाँ आते हैं पाकिस्तान से या किसी भी मुल्क से, उम्रा करने भी आते हैं, यहाँ के मकामी भी हैं, आते हैं, दुआ करते हैं और चले जाते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं ये गेट 369 के करीब एक ऐसी जगह है जो आपको सीधा 1400 साल पीछे ले जाएगी। मैं इस वक्त मस्जिद नबवी के सहन में मौजूद थी। अभी अभी मैंने सलाम पेश किया है और आज मैंने लाइव की थी और वापस जाने लगी तो अचानक मेरा ध्यान इस तरफ गया कि क्यों ना आज आप लोगों को मैं मस्जिद नबवी में मौजूद इस म्यूज़ियम की ज़ियारत कराऊं। बहुत सारे यहाँ के मकामी लोग हों या उम्रा करने के लिए हम आते हैं, बहुत सारे लोग इस जगह को नहीं जानते, इसलिए मैंने तफसील में वीडियो बनाई है। गेट नंबर भी दिखा दिया, रोज़ा रसूल के सामने है, और ये भी बता दिया कि यूनिट 1-2 है, और ये बोर्ड भी लगा है। लेकिन बहुत ज़्यादा यहाँ भीड़ नहीं होती, रश नहीं होता है, खामोशी होती है, कम ही लोग यहाँ की ज़ियारत करते हैं। शायद वजह भी यही है कि ज़्यादातर लोगों को ये नहीं मालूम कि मस्जिद नबवी के सहन में रोज़ा रसूल के बिल्कुल सामने ये माशाल्लाह ये म्यूज़ियम मौजूद है, जहाँ मदीना शरीफ की पुरानी चीज़ें, कुरान पाक के उस दौर के नुस्खे और भी बहुत सारी चीज़ें जो मैं आपको जाकर नीचे दिखाती हूँ। सीढ़ियाँ उतरते ही इन्होंने हमें गाइड किया कि यहाँ 2 रूम्स हैं और दोनों में ही एग्जीबिशन है, तो आप 1 बाय 1 इसे विज़िट कर सकते हैं। तो ये हमें पहले रूम की तरफ लेकर जा रहे हैं। जी, ये फर्स्ट रूम है जिसकी सबसे पहले हम नुमाइश देखेंगे। इसमें कुरान पाक के नुस्खे और बाकी चीज़ें जो भी ये मिरर के शोकेस में लगी हुई हैं चीज़ें। आप नोट कीजिए कि हम आज खूबसूरत कागज़ों और सुनहरी लिखाई वाले कुरान पढ़ते हैं, लेकिन यहाँ देखिए, यहाँ वो इश्क महफूज है जो सहाबा कराम के दिलों में था। ये कुरान के पुराने नुस्खे जो इस्लाम के इब्तदाई दौर से रेलिवेंट इनको मिले हैं, वो इन्होंने इकट्ठे करके इस म्यूज़ियम में रखे। लेकिन ये बहुत करीब से मैं नहीं दिखा पा रही क्योंकि मिरर केस में है और उसमें भी एक डिस्टेंस है, उसके करीब नहीं जाया जा सकता, इसीलिए दूर से ही मैं आपको दिखा रही हूँ। अभी आगे चलकर मैं कुरान पाक मुख्तलिफ चीज़ों पर लिखा हुआ भी आपको दिखाऊंगी कि जो मुख्तलिफ खताती के नमूने भी हैं, जिनसे पता चलता है वक्त के साथ साथ कुरान लिखने के अंदाज में कितनी खूबसूरती और नफासत आती गई। ये जगह हर ज़ाहिर के लिए बहुत मुतासिर कुन है क्योंकि यहाँ कर इंसान को पता चलता है, एहसास होता है कि अल्लाह ताला ने अपने कलाम की हिफाजत के लिए लोगों से कैसी कैसी मेहनत ली। ये कुछ पुरानी चीज़ें जो मदीना मुनव्वरा की इन्हें मिली, ये शायद लिखने के लिए कलम और दवात के हिसाब से कुछ है, आई डोंट नो, क्योंकि मुझे अरबी नहीं आती थी और वहाँ कोई भी इंग्लिश में ट्रांसलेट करने के लिए मौजूद नहीं था। ये लकड़ी की एक तख्ती है, ये मैंने जूम करके आपको दिखा रही हूँ कि जिस पे कुरान पाक लिखा हुआ है। अरबी में इसका नाम भी लिखा हुआ है लौह किताब, यानी लौह यानी तख्ती लिखने के लिए जो इस्तेमाल होती हो। इसके आगे ये भी कुछ कलम दवात टाइप का मुझे लग रहा है, ये शायद स्याही के लिए ये जो गोल तांबे का या इसी टाइप का कुछ मेटल का लग रहा है, और इसके साथ लिखने के शायद कुछ कलम होंगे, और इसके साथ ये कुछ बुनाई करके रखा हुआ था और मुझे सही से आइडिया नहीं है ये क्या चीज़ है। ये जो सामने मिल्कत ज़हाब लिखा हुआ है, ज़हाब का मतलब होता है सोना, मिल्कत यानी चिमटा, ये शायद इसी टाइप की कोई चीज़ है। इसके साथ जो रखा हुआ है ना, ये लिखा हुआ है माँ वर्दिया, यानी कि गुलाब के पानी या उसका अर्क छिड़कने के लिए जो बर्तन होता है। ये मवाद असासिया अल मवाद, यानी कि ये बेसिक बुनियादी जो चीज़ें इस्तेमाल के लिए होती थी, डेफिनेटली ये कुछ हर्ब्स हैं या इस तरह के हैं, ये वो रखे हुए हैं। ये जो सब्ज़ पत्थर है ये पॉलिश करने के लिए कागज़ को इस्तेमाल होता था, और ये संजूकी दौर की दवात है। कीरातल मदाद, स्याही के गोले, जो मकामी स्याही के खुश्क गोले थे और इन्हें घोल कर लिक्विड स्याही बनाई जाती थी। ये ब्लू और वाइट सीनिया कातिब, ये भी लिखने के लिए कलम और दवात के लिए इस्तेमाल होता था। तलफ़ुज़ ऊपर नीचे होने के लिए माजरत, बस मैं इसीलिए बता रही हूँ ताकि आप लोगों को आसानी हो, अगर आप लोग यहाँ जाएँ ज़ियारत के लिए तो मेरी तरह मुश्किल ना हो। मिस्रा इस्लामिया, ये मिट्टी का चिराग था इस्लामी दौर का। मतरबा पीतल का, ये नाप तोल के लिए इस्तेमाल होता था। मिल्ज़म, ये लकड़ी का बना हुआ एक आला जो गालिबन किताबों की जिल्द साजी या किस चीज़ को दबा के रखने के लिए इस्तेमाल होता था। जी
سکین یہ چاقو لکڑی کے دستے والا ایک چھوٹا چاقو جو قلم کو تراشنے اور نوک بنانے کے استعمال میں آتا تھا. اس کے ساتھ یہ کینچی رکھی ہے خوبصورت نقش و نگار کے ساتھ جو کاغذ کاٹنے کے کام آتی تھی. یہ مسن پتھر ہے، خاص پتھر جو قلم بنانے والے چاقو کی دھار کو تیز کرنے کے لیے استعمال ہوتا تھا. اب میں آپ کو دوبارہ یہ سارے قرآن پاک کے نسخے دکھا رہی ہوں جو راؤنڈ میں رکھے ہوئے تھے. بس یہ دور سے اسی طرح سے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، قریب سے نہیں بنا پا رہی تھی میں. یہ اس روم کی جہاں قرآن پاک سائڈ میں رکھے تھے، اس روم کی راؤنڈ کی لک ہے. اب ہم دوسرے روم کی طرف چلتے ہیں اور وہاں پہ کیا کچھ ہے انشاءاللہ ہم اس کو دیکھتے ہیں. اس کا بھی تقریباً بناوٹ ایک ہی حساب کی تھی، وہی راؤنڈ میں سارے قرآن پاک کے جتنے بھی نسخے ہیں وہ رکھے ہوئے تھے، اور مختلف سٹائل کی خطاطی بھی، دیواروں پر پتھر کی تصویریں بھی بنی ہوئی تھیں، کتابوں پر بڑا بڑا لکھا ہوا اسلامی دور کا جو قرآن کا سٹائل تھا وہ بھی دیواروں پر لکھا ہوا تھا، لیکن نسخے اسی طرح مرر کے پیچھے جو ہے وہ رکھے ہوئے تھے. یہ میں آپ کو بتا رہی تھی، یہ بڑی بڑی پکچرز لگی ہوئی تھی پتھروں پہ جو قرآن لکھا ہوا تھا قرآن پاک کے نسخوں میں. یہ دیکھ رہے ہیں کتنا خوبصورت قرآن ہے ماشاءاللہ، کتنے رنگین اور گولڈن کلر کی لکھائی میں. اور یہ پرانی کتابوں میں شاید کسی نے دیکھی ہیں تو ابھی بھی ہمیں یاد ہوگا کہ اسی طرح سائڈوں پہ بھی کچھ نہ کچھ ڈفرینٹ اینگل کے ساتھ لکھا ہوتا تھا درمیان میں لکھنا. یہ پرانا تھوڑا سٹائل ہے لکھے جانے کا. یہ مزید نسخے اور دیواروں پہ بھی اسی طرح تھوڑا زوم کر کے بنایا ہوا ہے، سارا لکھا ہوا ہے. یہ دیکھیے، یہ بھی شاید آپ نے دیکھا ہوگا، اس طرح گول سٹائل میں بھی لکھا جاتا تھا. یہ پرانے سارے سٹائل ہیں لکھنے کے. یہاں بھی آپ کو مختلف جو ہے وہ نظر آ رہے ہیں. بس میرا مقصد یہی تھا کہ تھوڑا بہت، یہ حرمین کے نام سے ہے، تھوڑا بہت جو زیادہ لوگ نہیں جانتے، کیونکہ میں نے دیکھا ہے وہاں کافی سارے پاکستانی اور کچھ انڈینز بھی تھے، لیکن ٹرانسلیٹ کرنے والا کوئی نہیں، ایون انگلش میں بھی نہیں. میں نے انگلش کا پوچھا، اس کے لیے بھی کوئی اویلیبل نہیں تھا. تو جتنی مجھے تھوڑی بہت سمجھ ہے، تھوڑی مدد لے کے میں نے آپ کو تھوڑی سی ٹرانسلیشن کر کے دکھائی ہے کہ یہ مدینہ پاک میں یہ جو نسخے رکھے ہیں یا جو بھی چیزیں ہیں یہاں کی یا اس ابتدائی اسلامی دور کی، تاکہ آپ کو تھوڑا سا اندازہ ہو سکے کہ یہ کیا کیا چیز ہے، کیونکہ بہت ساری چیزیں ہمیں دیکھ کر اندازہ نہیں ہوتا کہ یہ کیا ہے، صرف باقی لوگ بھی دیکھتے جا رہے تھے. تو اسی لیے کوئی اگر غلطی رہ گئی ہو تو اس کے لیے معذرت. جی اس میں بھی راؤنڈ میں سارے قرآن پاک رکھے ہوئے ہیں. اب میں آپ کو دکھاتی ہوں جو یہاں پہ اسپیشل جو چیزیں ہیں وہ مختلف مدینہ کی. یہ سامنے ایک چمڑے کا آپ کو باکس نظر آ رہا ہے، یہ موسٹلی ربا کے نام سے جانا جاتا ہے، اور یہ ایک صندوق ٹائپ ہوتا ہے، اور اس میں کتاب یا قرآن کے نسخے کو کچھ اہم اسلامی کتابیں یا جو بھی کاغذات ہوتے تو وہ اس میں محفوظ کرنے کے لیے رکھے جاتے تھے. یہ اس زمانے کی نہایت خوبصورت یادگار ہے. اچھا یہ فخار ہے جو کچی مٹی کو پکا کر تختی بنائی جاتی تھی تاکہ قرآن پاک اس پہ محفوظ ہو سکے اور اسلام کی ترویج ہو سکے. یہ جو نظر آ رہا ہے حجارہ بیضا، یہ ایک سفید قسم کا پتھر ہے جس پہ قرآن کو لکھ کر محفوظ کیا گیا ہے. یہ بھی آگے ایک پتھر ہے، اس پر بھی قرآن کو لکھ کر محفوظ کیا گیا ہے. یہ میں آپ کو زوم کر کے دکھا رہی ہوں، یہ اس وقت کا جو رسم الخط عام تھا اسی کے حساب سے یہاں لکھا ہوا ہے. ماشاءاللہ کس طرح سے ہے، اللہ تعالیٰ نے کیسا کیسا کام دیا ہے، پتھروں پر، لکڑیوں پر، کاغذوں پر، ہڈیوں پر قرآن پاک اللہ تعالیٰ نے محفوظ کروایا ہے. یہ ایک تختی آپ کے سامنے آئی ہے، یہ بھی ایک رسم الخط ہے پرانے ابتدائی دور کا، اس کے اوپر بھی قرآن پاک لکھا ہوا ہے. لوح کتابہ من خشب الاصل. یہ اچھا یہاں کی ایک لکڑی ہے الاصل کے نام سے، یہ اس لکڑی کے اوپر خاص لکڑی جس کے اوپر لکھا ہوا تھا. زلفا قطب، یہ اونٹ کی کاٹھی کی لکڑی ہوتی ہے. تو صحابہ کرام یا اس دور کے جو لوگ تھے وہ اس طرح سے ان کے کچھ حصوں پر بھی قرآن پاک کو محفوظ کر دیا کرتے تھے. یہ خوصہ ہے ورقہ نخلا، یہ کھجور کے پتے کو کہا جاتا ہے، اس پہ بھی لکھا ہوا ہے. اور اس کے بعد یہ جو دو سامنے نظر آ رہی ہیں، یہ کھجور کی جو پتے ہوتے ہیں نا، ایک لمبی اس کی جو ڈنڈی ہے جرید تان، یہ صاف ہے. یہ اس کا جو سادہ حصہ ہوتا ہے جس پہ پتے نہیں ہوتے، شروع کا جو ساتھ جڑا ہوتا ہے، یہ وہ والا حصہ ہے، اس پہ بھی قرآن پاک لکھا ہوا ہے.
یہ کرنافہ ہے. یہ کھجور کے نہیں ہوتے ہیں, یہ موٹے موٹے حصے جو اس کے پورے تنے پہ کٹے ہوئے ہوتے ہیں. یہ آپ کو نظر بھی آ گیا ہوگا, اس پہ بھی قرآن پاک لکھا ہوا ہے, اسے کرنافہ کہتے ہیں. نہیں کھاتی ہوئی یہ تیرا آتی ہوئی نہیں. یہ سفید رنگ کا جو ورک آپ کو نظر آ رہا ہے ارک کے نام سے, یہ ہرن کا شاید اس کی جو ہے نا کھال ہے یا بکری کی. اور العدین یہ جو سرخ رنگ کا آپ کو ساتھ نظر آ رہا ہے, یہ سرخ رنگ کا رنگا ہوا چمڑا ہے. اس کے آگے اونٹوں کی یہ مختلف ہڈیاں ہیں, کوئی ران کی, کوئی شانے کی ہڈی ہے اس کی, کوئی بھی چوڑا حصہ جو ہے نا اونٹ کا ہوتا تو اس پہ بھی اسی طرح لکھ لیا جائے. یہ ذلہ جمل, یہ اونٹ کی پسلیاں ہیں. قصبہ جمل اونٹ کی ران یا پاؤں کی ہڈی ہے. کتف جمل یہ اونٹ کے جو ہے وہ کندھے کی ہڈی ہے. یہ ڈفرینٹ ہڈیاں ہیں جس کے اوپر قرآن پاک کو بس محفوظ کر دیا جاتا تھا. ماشاءاللہ کتنی محنتیں ہمارے اسلامی دور کی ہمیں پتہ چلتی ہیں. آج ہمارے گھر گھر میں قرآن پاک ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں پڑھنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. کس طرح سے ہمارے اسلاف نے محنتیں کی اور قرآن پاک کے نسخوں کو اکٹھا کر کے